अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुनीज़ जहांगीर। आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पॉट लाइट। नाजरीन, आज लाहौर के इलाके जौहर टाउन में तकरीबन 11 बजे धमाका हुआ, जिसके नतीजे में 3 अफराद जाँ बहक और 21 जख्मी हुए। जराये के मुताबिक 15 से 20 बल्कि ज्यादा अब बताया जा रहा है किलोग्राम धमाका खेज मवाद इस्तेमाल हुआ और धमाका कंट्रोल डिवाइस से कार में किया गया। धमाका खेज मवाद में बॉल बेरिंग्स और कील इस्तेमाल किए गए, जिस तरह के हमने 2009 में देखा था कि इसी तरह वारदात होती थी। धमाके की वजह से इर्द गिर्द की जो मकानात थे वो उनको नुकसान हुआ। इस हमले की अभी तक किसी ने भी जिम्मेदारी कबूल नहीं की है, मगर इसके बारे में जो आईजी पंजाब है वो क्या कहते हैं, आइए आपको दिखाते हैं। आप बात कर रहे हैं, यहाँ पर प्रोफेसर हाफिज सईद साहब का भी घर है, इंडियन के वो मोस्ट वांटेड भी समझे जाते हैं। क्या आपको इंटरनेशनली कोई आपको हाथ नजर आया है कि यहाँ पर जो है या लोकली है सब? देखिए, बात ये है कि कोई इंटरनेशनल एजेंसी ये तो नहीं कहेगी कि ये धमाका हमने कराया है। दूसरी बात इसमें ये है कि जहाँ तक यहाँ पे हाई वैल्यू टारगेट्स के घर का सवाल है, जहाँ पे कि उनका घर है, उसी के पास आपने देखा होगा कि पिकेट है और ये घर के करीब गाड़ी नहीं जा पाई है सिर्फ और सिर्फ उस पिकेट की वजह से। अगर ये पिकेट ना होता ये गाड़ी कहीं और जा सकती थी। सो इसमें आपको अप्रिशिएट करना चाहिए अपनी पुलिस को कि उनकी प्रेजेंस की वजह से और उनकी यहाँ मौजूदगी की वजह से वो अपने टारगेट पे कोई भी नहीं पहुंच सका। इसीलिए भी हमारा ख्याल ये है कि इसका टारगेट जो है वो पुलिस है और वो लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज को अंडरमाइन करना चाहिए। एक बार फिर लाहौर में दहशतगर्दी ने सर उठाया है। लाहौर में आखिरी बड़ा धमाका मई 2019 को दाता दरबार में हुआ था, जिसकी जिम्मेदारी जमातुल अहरार ने कबूल की थी, जो तहरीके तालिबान पाकिस्तान की एक शाख है। बाद में एक सर्च ऑपरेशन के दौरान 4 जो थे चरसद्दा से ताल्लुक रखने वाले जो मोहसिन खान थे, उनको इस सिलसिले में गिरफ्तार भी किया गया था और सीटीडी के मुताबिक वो खुदकुश हमला आवर के सहूलतकार थे। खुदकुश हमला आवर की जो शनाख्त की गई थी उसमें बताया गया था कि इसका नाम सदीकुल्ला मोमंद है और वो एक अफगान शहरी है और पाकिस्तान में वीजा लेकर तुर्खम के रास्ते से आया था। इसके 2 और सहूलतकारों का ताल्लुक भी मोमंद एजेंसी से था। दूसरी बड़ी खबर नाज़रीन ये है कि आज वजीर आजम इमरान खान ने दीगर वुज़रा के साथ ISI के हेडक्वार्टर में नेशनल इंटेलिजेंस कोऑर्डिनेशन कमेटी के इजलास में शिरकत की। इन्हीं तमाम मौज़ूआत के ऊपर बात करने के लिए हमने दावत दी है सेनेटर कामिल अली आगा को, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ से है। वो सेनेट की कमेटी बराए गवर्नमेंट एश्योरेंसेस के चेयरपर्सन हैं। बहुत बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने का। चौधरी मंजूर साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मरकजी रहनुमा हैं और एक अहम लीडर हैं। मुसरत जमशेद चीमा साहिबा हमें ज्वाइन कर रही हैं, पंजाब हुकूमत की तर्जुमान हैं। उनसे भी पूछेंगे आज जो हमला हुआ है उसके बारे में भी, मगर सबसे पहले अगर आप सबकी इजाजत हो तो अतीक मलिक जो आज टीवी के रिपोर्टर हैं, पूरे दिन से रिपोर्ट करें, उनकी जानिब जाएंगे। अतीक, एक अहम सवाल ये होता है कि पुलिस की पिकेट्स तो बहुत सारे इलाकों में हैं, जौहर टाउन में ऐसी कोई बड़ी पिकेट नहीं है, तो फिर टारगेट जौहर टाउन ही क्यों बना? जी बिल्कुल, ये एक बड़ा एक अहम सवाल है जिस पर आज मुख्तलिफ जो पुलिस ऑफिसर थे उन पर यह सवाल उठाया गया था, लेकिन उनकी जानिब से ये क्लेम किया जा रहा था कि उनका जो टारगेट था वो बेसिकली पुलिस अफसरान थे जिन पर उनको शुबा था और उसके बाद यहाँ पर करीब एक घर भी था जो कि मजहबी रहनुमा थे। लेकिन अभी तक ये चीज़ सामने नहीं आ सकी है कि उन्होंने मखसूस तौर पर यानी स्पेसिफिकली सिर्फ उसी इलाके में उसी पुलिस अफसरान की गाड़ी पर या इलाके में क्यों हमला किया है। लेकिन अभी तक चूंकि मुख्तलिफ तहकीकाती इदारे जो हैं वो इस पर इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं और जो मुख्तलिफ एजेंसीज थी उन्होंने भी इस पर अपनी मुकम्मल जो है वो एक रिपोर्ट जामिया रिपोर्ट जो है वो भी बना रही है और मुख्तलिफ जो इदारे थे जो इससे मुंसलिक थे, जिनमें बॉम्ब स्क्वाड था, SPU थे और दीगर जो इदारे थे, उन्होंने वहां पर पहुंचकर अपनी तमाम तर जो शवाहिद थे वो भी इकट्ठे किए हैं। लेकिन अभी तक ये चीज सामने नहीं आ सकी है कि उन्होंने इस मखसूस इलाके को क्यों टारगेट बनाया है। चूंकि IG पंजाब से ये खास तौर पर सवाल भी किया गया था कि क्या
مذہبی جو ایک رہنما ہے ان کو ٹارگٹ بنانا چاہ رہے تھے، تو انہوں نے ایک عندیہ تو دیا تھا، لیکن بال پھر بھی وہ دوسری جانب لے گئے تھے کہ ہو سکتا ہے کہ وہ مذہبی رہنماؤں کو ٹارگٹ کرنا چاہ رہے تھے، لیکن چونکہ وہاں پر بیریئر بھی تھے اور پولیس اہلکار بھی وہاں پر موجود تھے اور وہ آگے نہیں جا پا رہے تھے، جس وجہ سے انہوں نے وہیں پہ بلاسٹ کیا تھا. لیکن انیشی طور پر کچھ باتیں اور بھی تھی جو اسپیکولیشن سی مختلف قسم کی جو. جی بہت بہت شکریہ عتیق ملک صاحب، آپ نے ہمیں جوائن کیا. بہت بہت شکریہ. مسرت صاحبہ آپ کی جانب آؤں گی. جو عتیق ملک بات کر رہے ہیں اور دیگر رپورٹرز بھی انہوں نے سوال کیا اور کہا کہ کیا ٹارگٹ جو تھے وہ حافظ سعید صاحب تھے، تو یہ بتائیے کہ پنجاب حکومت کا کیا موقف ہے اور کیا آپ اس انسیڈنٹ کو جو پچھلا 2019 میں ہوا تھا داتا دربار کا اس سے جوڑتی ہیں یا یہ ایک مختلف نوعیت کا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو سو مچ منیزے فار ہیونگ می. بہت افسوسناک اور اگر میں یہ کہوں کہ دل دہلا دینے والا واقعہ تھا، جس میں عام شہری اور ایک معصوم بچہ بھی جاں بحق ہوا، اور بڑی مشکل سے امن کو ہم نے انجوائے کرنا شروع کیا تھا اور پیس ہمیں بڑا سسٹینیبل لگ رہا تھا. اور انفارچونیٹلی یہ جو سیڈ اور بیڈ انسیڈنٹ ہوا جس کی وجہ سے آج لاہور کی فضا منیزے بہت ہی زیادہ غمگین ہے اور اداسی پورے ملک میں ہے. اور انشاءاللہ تعالی یہ جو اس طرح کے جو بھی ان کے جو سہولت کار ہمارے ملک کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں اور یہ اس کے جو بھی محرکات وہ سامنے آئیں گے ہم عوام کے سامنے رکھیں گے. لیکن جو سب سے اچھی چیز ہے جس کو میں اپریشیٹ کروں گی، ہمیں پولیس کو اپریشیٹ کرنا ہے، اس کی وجہ یہ کہ ہائی الرٹ تو تھا پہلے سے ہی. پنجاب اسمبلی کے اندر بھی سیکیورٹی بہت الرٹ تھی. اور آپ نے آج آئی جی صاحب کی جو پریس ٹاک سنی اس میں آپ نے سنا کہ 65 الرٹس تھیں. اور اس کے بعد ہمیں سلوٹ پیش کرنا ہے جو ہمارے پولیس کی ہماری فرسٹ لائن جو لائن آف ڈیفینس ہے ان کو. اور اس کے ساتھ ساتھ دیکھیں جو ہم آج ان تمام فیملیز جن کے گھر بہت زیادہ ڈیمیج ہوئے، ضرور اس میں کوئی شک نہیں، بالکل ہم سب ہماری دعاؤں میں ہیں، اس میں کوئی شک نہیں. کامل علی آغا صاحب، چونکہ آپ بھی حکومت کے اتحادی ہیں، لاہور کے رہائشی ہیں، آپ نے دیکھا کہ 2019 میں بھی ایک دھماکہ ہوا تھا داتا دربار کے اوپر. آپ اس معاملے کو کیسے دیکھتے ہیں؟ کیا یہ اس سے مختلف نوعیت کا ہے یا آپ سمجھتے ہیں کہ پھر سے اب جب کہ انخلا ہو رہا ہے افغانستان میں تو دھماکے جو ہیں خدا نخواستہ پاکستان میں دیکھنے کو ملیں گے؟ دیکھیں، جو لاہور میں دھماکے ہیں، جو بڑے بڑے دھماکے تھے، ان میں مون مارکیٹ کے اندر بھی ایک بہت بڑا دھماکہ ہوا تھا بالکل، اور بہت ساری جانیں اور بہت سی پراپرٹی اور بہت سارے لوگ زخمی ہوئے. اور داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ کے مزار کے اوپر جو دھماکہ ہوا وہ بھی بڑا خوفناک تھا. میں سمجھتا ہوں یہ دھماکے تو دشمن نے، ظاہر ہے یہ بین الاقوامی سازش کا ایک حصہ ہے اور بین الاقوامی امداد بھی اس کے اندر کسی نہ کسی طریقے سے شامل ہوتی ہے. اور جو ہے وہ اس وقت افغانستان کے معاملات کے اوپر بہت پریشان نظر آ رہی ہے اور وہ چاہتی ہے کہ پاکستان کے اندر ایک مرتبہ پھر یہ دہشت گردی کا طوفان اٹھے اور پاکستان جو ہے وہ فیصلے کرنے میں جو ہے وہ ان کی اعانت یا معاونت والے رویے پہ آ جائے، جو میرے خیال میں ممکن نہیں ہے. اس وقت قیادت بڑی مضبوط قیادت ہے جو ہر صورت میں پاکستان کے مفاد کو دیکھ رہی ہے اور پاکستان کی سیکیورٹی کو دیکھ رہی ہے. لیکن یقینی طور پہ یہ لمحہ فکریہ ہے کہ ایک پرسکون شہر اور پرسکون ملک کو ایک مرتبہ پھر دہشت گردی کی نظر کرنے کی سازش ہو رہی ہے. شہداء جو آج ہوئے ہیں، اللہ پاک ان کی معافرت کرے اور زخمیوں کی جلد از جلد صحت یابی کے لیے میری بھی دعا ہے. ہر پاکستانی ضرور جی بالکل، اس میں کوئی شک نہیں. اور اللہ پاک حکومت کو بھی توفیق دے کہ ان کی اعانت کرے، ان کی مدد کرے اور جن لوگوں کی پراپرٹی ڈیمیج ہوئی ہے اس کے نقصانات کا بھی ازالہ فی الفور ہونا چاہیے. جی، اور چونکہ حکومت کے اندر آپ کی بھی پارٹی ہے تو وہی ایکسپیکٹیشن آپ کی بھی پارٹی سے ہوگی. چودھری منظور صاحب، آپ کی جانب آؤں گی.
देखिए, जब हम बात करते हैं कि जी यहाँ पे फॉरेन हैंड है, तो फिर सवाल ये भी उठते हैं कि सहूलतकार भी तो पाकिस्तान से ही पकड़े जाते हैं। इस धमाके को आप कैसे देखेंगे? थ्रेट अलर्ट्स थी, फिर भी ये धमाका हो गया। आप इसको कहेंगे सिक्योरिटी लैप्स या कि खित्ते के अंदर फिर से दहशतगर्दी ने सर उठाया? बहुत शुक्रिया। एक तो आपका आज में जो धमाका हुआ है उसकी पुरजोर और मजम्मत करता हूं, पहले नंबर पे। दूसरे नंबर पे देखें, सोचना पड़ेगा हमें दोबारा से। हमने इसमें बहुत कुछ खोया है इस दहशतगर्दी की जंग में, और जिन लोगों के वेस्टेड इंटरेस्ट थे वो तो अपना इंटरेस्ट और हमें इस जंग में झोंककर वो चले जाते हैं। अब फिर एक बार, तीसरी बार फिर हम एक ऐसी सूरत हाल में दाखिल होने जा रहे हैं। ये एक किस्म का वेकअप कॉल है पाकिस्तान के लिए, अगर इसको समझा जाए इस धमाके को। बिलाशुबा हाफिज सईद साहब का भी घर वहां पे है, पुलिस टारगेट हो सकती है, लेकिन इसको एक वेकअप कॉल के तौर पर लेना चाहिए। और अगर आप गौर करें तो हमने तो बहुत कुर्बानियां दी हैं, सबने दी हैं। 70,000 लोग शहीद हुए हैं। हमने तो अपने लीडर को खोया है दहशतगर्दी की जंग में, और उसके बाद एक फैसला कुन लड़ाई लड़ी थी दहशतगर्दी के खिलाफ, सवात से लेकर वजीरिस्तान तक। और आज फिर अगर ऐसी सूरत हाल अफगानिस्तान के अंदर होने जा रही है, तो हम बार बार हुकूमत को ये कह रहे थे कि आप उसको संजीदा नहीं ले रहे, उसके इम्पैक्ट पाकिस्तान पे आएंगे, और वो आना शुरू हो गए। अब अगर लाहौर के अंदर जो धमाका है, लाहौर कंपैरेटिवली एक सेफ एरिया समझा जाता है, तो अगर लाहौर के अंदर हो गया है तो बाकी जगहों पे आप देखें फिर क्या सूरत हाल होगी। जी बिल्कुल, अभी सेरेना होटल के ऊपर हुआ क्वेटा में, हमने वो भी देखा। जी देखिए, वो फिर शुरू हुआ हमारा। एक दफा आपको याद होगा GSQ अटैक हुआ, फिर फैसल बेस जो नेवी का हेडक्वार्टर था, फिर कामरा हमारा अटैक हो गया, तो कोई जगह ऐसी नहीं बची। अब फिर ऐसे हालात है। मेरा ख्याल है सीरियसली इसको सोचना पड़ेगा कि इसको कैसे हमने इससे नबूरद आजमा होना। मुसर्रत साहिबा, इसको हम क्या समझे? वन ऑफ अटैक, मगर चूंकि IG साहब कह चुके हैं कि जी थ्रेट्स आते रहे हैं, हमें धमकियां आती रही हैं, तो क्या जिस तरह के चौधरी मंजूर साहब कह रहे हैं, कामिल अली आगा साहब कह रहे हैं, एक कि आप कॉम्पनसेशन देंगे जो वहां पे लोग हैं, और कितनी देंगे? और दूसरा ये कि इसको रोकने के लिए हुकूमत के पास क्या प्लान है? चूंकि आप बताया जा रहा था कि दर्जनों जो है थ्रेट्स आते हैं। जी बिल्कुल मुनीज़े, ये तो बिल्कुल माजी में भी आपको पता है जैसे होता रहा। बड़ी बदकिस्मती रही कि बहुत सारे टारगेट्स को बचा लिया जाता है, लेकिन कभी कभार ये लोग कामयाब भी हो जाते हैं। इसी तरह अगर इतनी ज्यादा अलर्ट्स थी तो इसमें हमें पुलिस को और हमारे लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज को भी अप्रिशिएट करना होगा। और दूसरी जहां तक रहेगी बात, यस आई एग्री कि हमें सबको एज ए नेशन भी, और हमारे जितने भी जो सिक्योरिटी के जितने भी इदारे हैं उनको भी इसको एज ए चैलेंज तो लेना ही होता है, लेकिन एक आई ओपनर है। और इंशाल्लाह हम सिक्योरिटी को जितने भी उसके कंसर्न्स हैं उसको उनको पूरा किया जाएगा। और दूसरी जहां तक रहेगी बात, बिल्कुल CM साहब ने आज खुद विजिट भी किया है, आपने देखा होगा हॉस्पिटल, और आगे उन्होंने अपनी टीम को ये बिल्कुल इसमें उन्होंने ये अपनी टीम को एडवाइस किया है कि इसमें हम जिनकी जानों का ज़िया हुआ है और जिनकी इमलाक को नुकसान पहुंचा है उसके ऊपर हम क्या कॉम्पनसेशन ज़ेरे गौर है और ये दी जाएगी। लेकिन जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज है वो ये है कि बड़ी मुश्किल से हमने बड़ी एफर्ट्स के बाद पीसफुल पाकिस्तान, हमेशा हमारे दुश्मन जितनी भी दुश्मन ताकतें हैं जो बैरूनी हैं और उनके सहूलत कारीगर जो अंदरूनी भी कुछ साजिशें हर वक्त जारी रहती हैं, तो मैं उनको बताना चाहती हूँ कि इंशाल्लाह पाकिस्तान हमारे जो इदारे हैं उनके पीछे पूरी 22 करोड़। जी बिल्कुल, ये तो इसमें कोई शक की बात नहीं है। मुसर्रत साहबा, मुझे एक वक्फा यहाँ पे शामिल करने दीजिए, एक वक्फा शामिल करना है। उसके बाद आपके शहर में बड़ी हलचल हुई है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दो अहम लीडर हमारे साथ मौजूद हैं। बड़े अरसे के बाद साबिक सदर जरदारी और परवेज इलाही साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के जो रहनुमा हैं, उनकी मुलाकात हुई है। उस हवाले से बहुत सारी क्यासाराइयां हैं जिन्होंने जन्म लिया है, उसके बारे में पूछेंगे आपसे भी और जो दो अहम रहनुमा हैं उनसे भी, वक्फे के बाद।
वेलकम बैक नाजरीन। पंजाब के अंदर एक सियासी मुलाकात के बाद अफवाहों के बाजार जो हैं फिर से गर्म हो गए हैं और ये मुलाकात थी स्पीकर पंजाब असेंबली चौधरी परवेज इलाही और साबिक सदर आसिफ अली जरदारी के दरमियान। इस मुलाकात के बाद दोनों जमातों ने एक ही मुलाकात की 2 मुख्तलिफ प्रेस रिलीजेस जारी की। काफ लीग की प्रेस रिलीज के मुताबिक परवेज इलाही ने सेनेट के इंतखाबात में ताउन पर शुक्रिया अदा किया और पीपल्स पार्टी की प्रेस रिलीज के मुताबिक इस पर इत्तफाक किया गया कि आजाद अदलिया और जमहूरियत लाजम मलजूम है और सवाल यह है कि पंजाब के अंदर कोई नया सियासी इत्तेहाद तो नहीं बनने जा रहा, यही हम पूछेंगे। सबसे पहले आपकी जानिब आऊंगी चौधरी मंजूर साहब, लाहौर की सियासत के ऊपर तो आप एक अच्छी नजर रखते हैं, तो जो ये मुलाकात हुई है उसके अंदर जो आपकी प्रेस रिलीज आई है उसके अंदर आपने कहा कि इत्तफाक हुआ कि आजाद अदलिया पर यकीन रखते हैं, आजाद अदलिया और जमहूरियत लाजम मलजूम है, जबकि अदलिया का एहतराम जमहूरियत का एक जुज्व है। मुझे मालूम है आपके तो कुछ ऐसे ही एहसासात हैं, मगर क्या जरूरत पड़ी कि आज इसका जिक्र किया आपने पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ की जो है लीडरशिप के साथ? नहीं, देखिए, ये एक मुलाकात मेरा ख्याल ड्यू थी और इसको हुआ था। इससे पहले बिलावल साहब गए थे वहां पे पता लेने के लिए चौधरी शुजात साहब का, और उसके बाद ये एक रेसिप्रोकल विजिट था, इसको देखा जाए। लेकिन बहरहाल एक बात तयशुदा है कि हम तो अपोजिशन में बैठे हैं, ये इत्तेहादी हैं, गवर्नमेंट के साथ बैठे हैं। गवर्नमेंट के साथ कोई इत्तेहादी खुश नहीं है। इसका मतलब मैं ये नहीं कह रहा कि चौधरी परवेज इलाही साहब ने कोई बगावत कर दी है, या उन्होंने तो कहा कि हम इस हुकूमत के साथ हैं अगले इलेक्शन तक। अगले इलेक्शन कब होते हैं ये फैसला होना बाकी है। रही बात ये, देखिए, अगले इलेक्शन 2023 में होंगे ना चौधरी साहब? नहीं, क्या पता कब होने हैं, किसी को कुछ पता तो नहीं होता। लेकिन एक बात बुनियादी है कि देखिए, हम पीडीएम में बैठे थे तो हमने कहा कि हम इस्तीफे नहीं देंगे, क्योंकि हम इस सेटअप को, अगर बाहर निकलती है सारी अपोजिशन तो ये पूरे सेटअप को खतरा हो सकता था। तो हमने कहा कि नहीं, इसके अंदर रहकर आईनी तरीके इस्तेमाल करेंगे। आईनी तरीका क्या हो सकता है? अदम एतमाद का हो सकता है। तो लीडिंग पार्टी नून लीग है, हमें नहीं फायदा दोनों जगह पे, तीनों जगह पे। भले अगर बलूचिस्तान गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट पंजाब जाती है तो हमें क्या, हमें जाती तौर पर बेनिफिट नहीं है। लेकिन चूंकि इस हुकूमत ने लोगों पे बहुत जुल्म किया है, महंगाई की सूरत में, बेरोजगारी की सूरत में, खाजा पॉलिसी को देख ले, बाकी जो भी पॉलिसी है उनको देख ले, जो वादे किए थे उसका कोई 1% भी पूरा नहीं कर सके। तो सवाए इंतकाम के और कुछ नहीं किया। तो इसलिए अगर ये हुकूमत गिरती होगी तो हम बिल्कुल गिराएंगे उसको, लेकिन इसका ताल्लुक चौधरी परवेज इलाही साहब की मुलाकात से नहीं है। ये फैसला तो नून लीग ने करना है, ये फैसला नून लीग ने करना है, वो लीडिंग पार्टी। अच्छा, दैट्स वेरी इंटरेस्टिंग कि आप ये बात कर रहे हैं चौधरी साहब। अगर वो ये नहीं करते, हाँ, अगर वो ये नहीं फैसला करते तो फिर वो, मैं समझूंगा कि वो फिर हुकूमत के सहूलतकार। अच्छा, वो है नहीं यहाँ पे, वरना उनसे जरूर पूछती। मगर कामिल अली आगा साहब, आपकी जानिब आऊंगी। आपने तो हंस दिया जब चौधरी मंजूर साहब ने कहा कि क्या पता इलेक्शन पाकिस्तान में कब होते हैं। आप क्या समझते हैं इलेक्शंस कब होंगे पाकिस्तान के अंदर? आप नहीं समझते अपने ये हुकूमत जो है अपनी मुद्दत जो है पूरी करेगी? देखें, जहां तक इस हुकूमत की मुद्दत पूरे करने की बात है तो हम तो अल्हम्दुलिल्लाह इस बात पे कमिटेड हैं कि इस हुकूमत का मैंडेट पूरा होना चाहिए और हम उनके मैंडेट को पूरा करने में मावन और अगर सहूलतकार कहें तो वो भी हैं, और हम चाहते हैं कि ये हुकूमत जो है वो अपनी मुद्दत पूरी करे। जहां तक चौधरी मंजूर साहब की बात है, ये पाकिस्तान की पॉलिटिकल हिस्ट्री तो ऐसी है कि इसकी गैर यकीनी सूरत हाल तो कभी खत्म नहीं होती। हर चौथे दिन एक कदम एतमाद की बात होती है, फिर वो विड्रॉ होती है, फिर एक नई मूवमेंट आती है, कोई धरने की बात आ जाती है। कता कलामी माफ, वो ये कह रहे हैं कि आपके बहुत सारे मसाइल हैं हुक्मरान जमात के साथ। वो क्या मसाइल हैं आपके, आज बताना चाहेंगे? इसमें कोई शक नहीं कि जो हमारा एग्रीमेंट था पीटीआई के साथ, उसके ऊपर हमारी रिजर्वेशन उनके साथ जारी रहती हैं और हम उन तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार भी करते रहते हैं। और उसके बाद फिर किसी वक्त वो जो मामला हमारे तय हुए थे कि मुशावरत डे टू डे इश्यूज के ऊपर भी होगी, पॉलिसी मेकिंग के अंदर भी हमारी इनपुट शामिल होगी और दीगर मामला जो है
وہی سلوک ہوگا ہمارے ممبران کے ساتھ جو پی ٹی آئی کے ممبران کے ساتھ ہوگا. اس کے اوپر جو ہمارے تفاضلات ہوتے ہیں ہم آواز بلند کرتے ہیں, لیکن ایک بات تو لکھی پڑی ہے کہ ہماری قیادت اور ہماری جماعت کبھی بھی یہ نہیں کرتی کہ ایک ہاتھ سے دوستی کا ہاتھ بڑھائیں اور دوسرے ہاتھ سے سازش شروع کر دیں. ہم کسی ایسی سازش کا اور سازشی تھیوری کا کوئی حصہ نہ کبھی بنے ہیں نہ ہم بنیں گے. یہ تو میں آپ کی بات سمجھ گئی. یہ جو ملاقات ہوئی یہ جو ملاقات ہوئی زرداری صاحب کے ساتھ, یہ بڑے عرصے سے ڈیو تھی. چودھری شجاعت حسین صاحب جب جرمنی میں آپریشن ہوا تو زرداری صاحب نے ٹیلی فونیکلی ان کی عیادت کی. اس کے بعد بلاول بھٹو زرداری صاحب خود سے تشریف لائے لاہور میں, چودھری شجاعت صاحب کی عیادت کی. اس کے بعد انتخابات جو ایک بہت بڑا کریڈٹ تھا. آپ کو پتا ہے منیزے کہ اس وقت حالات کیا تھے پورے ملک کے اندر. 3 صوبے جو تھے ان کے اندر ویلا مچا ہوا تھا دھاندلی کا اور ووٹوں کی خرید و فروخت کا. تو اس کے اندر چودھری پرویز لائی صاحب نے انیشیٹو لیا. حالانکہ چودھری پرویز لائی صاحب کے پاس الحمدللہ اگر الیکشن ہوتے تو سب سے زیادہ ووٹ میرے نکلتے, اور اس کے باوجود چودھری صاحب نے اس اعتماد کے باوجود کہ ہم جیت رہے تھے انہوں نے چاہا کہ اس ماحول کو پراگندہ ہونے سے بچایا جائے اور ایک ایسا ایک طریقہ کار طے کر لیا جائے کہ ود ڈیو شیئر تمام پارٹیاں اپنے جو سینیٹرز ہیں وہ بلا مقابلہ منتخب کروا لیں. ٹھیک ہے, وہ تو ہسٹری ہے کامل صاحب, یہ سب کو معلوم ہے. دیکھیے کامل صاحب ایک سوال بہت بنتا ہے. دیکھیے پریس ریلیز آپ لوگوں کی جو آئی ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی, پریس ریلیز میں واضح طور پہ لکھا ہوا ہے آزاد عدلیہ اور جمہوریت لازم ہے جبکہ عدلیہ کا احترام جمہوریت کا ایک جزو ہے. یہ آپ سے پن پوائنٹڈلی میں پوچھ رہی ہوں کہ اس حوالے سے کیا بات ہوئی آج کی ملاقات میں. میں عرض کر رہا ہوں کہ ایک فکرہ میں سیکوینس میں کہوں گا کہ زرداری صاحب کا بلا مقابلہ میں بہت بڑا رول تھا, کیونکہ اگر وہ اپنے کینڈیڈیٹ کو ودرا نہ کرتے, اور کینڈیڈیٹ بھی ان کے لیے بہت اہم تھا کیونکہ راجہ پرویز اشرف صاحب کا عزیز تھا جو وہ کینڈیڈیٹ تھا, اس کا وڈرال جو ہے وہ چودھری پرویز لائی صاحب کی اور شجاعت صاحب کی ریکویسٹ کے اوپر زرداری صاحب نے وڈرال کرایا. اور آپ کو پتا ہوگا کہ آخری 5 منٹ رہ گئے تھے جس کے اندر جا کے وہ وڈرال ہوا اور تب جا کے ممکن ہوا. وہ آپ نے بڑی اچھی طرح سے تفصیلاً سمجھا دیا, مگر چونکہ وقت کی قلت ہوتی ہے اس لیے بار بار میں نے وہ آپ سے وہ سوال کیا, اس کا جواب مجھے نہیں ملا. اگلی بات جی میں اسی طرف آ رہا ہوں. رہی بات اس میں کوئی شک نہیں, یہ فنڈامنٹل ٹروتھ ہے کہ جمہوریت وہیں پنپتی ہے جہاں پہ عدلیہ آزاد ہوتی ہے اور عدلیہ کے فیصلے آزاد ہوتے ہیں. تو آج عدلیہ آزاد ہے میں سمجھتا ہوں وہ ڈیکلریشن میرے نزدیک تو عدلیہ آزاد ہے, اور عدلیہ آزاد ہے تو اتنے اہم فیصلے ہو رہے ہیں, بہت سارے لوگوں کو جو ہے وہ ریلیف مل رہی ہے. آج بھی خواجہ آصف صاحب کی ضمانت ہوئی ہے. یہ ساری عدلیہ وہ کہہ رہے ہیں سوائے خورشید شاہ کو. چلیں آگے بڑھتے ہیں. کامل صاحب آپ کی جانب پھر سے آؤں گی. مسرت صاحبہ بھی بیٹھی ہوئی ہیں, ان سے بھی کوئی شک نہیں, خورشید شاہ صاحب کو بھی ملنی چاہیے. جی مسرت صاحبہ, بات یہ ہے کامل علی آغا صاحب نے تفصیلاً بتایا کہ کس طرح قربتیں جو ہیں وہ بڑھ رہی ہیں پاکستان پیپلز پارٹی پاکستان مسلم لیگ کاف کے درمیان. مگر یہ بتائیے کہ آج کی جو ملاقات ہے اس کو آپ کی حکومت کیسے دیکھ رہی ہے؟ کیا آپ کو معلوم تھا کہ یہ اہم ملاقات ہونے والی ہے, یا آپ نے ان سے بات چیت کی کہ جی ملاقات کے اندر کیا کیا باتیں ہوئی ہیں؟ یہ بھی کیا سرائیاں ہو رہی ہیں کہ اگلے الیکشن کی تیاری ہو رہی ہے مسرت صاحبہ؟ دیکھیں منیزہ, سب سے پہلے تو میں ہمیشہ ہماری حکومت نے تو بالکل اپنی اسٹیٹمنٹ بھی دے دی, اور میں بالکل ایک بات جس کے اوپر مجھے بھروسہ ہے وہ یہ, اور ہماری گورنمنٹ کو بھی, کہ چودھری پرویز لائی صاحب جن کا نام ہے, اگر انہوں نے اس میٹنگ کا جو بھی ایجنڈا ہو کوئی اور بھی کچھ ہوتا تو وہ بتاتے ضرور. آپ نے دیکھا ہے کہ وہ اسٹریٹ فارورڈ ہے, وہ جو بھی ان کی پلاننگ چل رہی ہو وہ آگاہ کرتے ہیں, اور وہ کبھی بھی ایسے بیک ڈور چینل کے تھرو کچھ بھی نہیں کرتے. تو انہوں نے یہ واضح کیا, اور جہاں تک ان کی یہ پریکٹس ہے, اور یہ ہم تمام پالیٹیشینز کو میں تو یہ ہمیشہ آنر کہتی ہوں کہ ہمیں سیکھنا چاہیے کہ وہ انتہائی روادار اور ویلیوز کو بہت زیادہ ویلیو دیتے ہیں, اور
اس کو بالکل اسی طرح لیا جانا چاہیے جیسے چودھری پرویز الہی صاحب نے فرمایا کہ چونکہ بلاول صاحب تشریف لائے تھے ان کے گھر چودھری شجاعت صاحب کی عیادت کے لیے، تو اس لیے وہ گئے. اور یعنی نو تھریٹ ٹو دا پی ٹی آئی گورنمنٹ جی ان پنجاب، یو ڈونٹ سی دس ایز اے تھریٹ؟ میں عرض کرتی ہوں منیزے، بالکل بھی نہیں. وہ اس پورے ٹینیور میں جو کہ 2023 تک چلے گا ہمارے ساتھ ہیں، انشاءاللہ آگے بھی ان کا کلیدی کردار ہوئے گا اس ملک کی سیاست میں بھی اور گورنمنٹ میں بھی انشاءاللہ. اب امپورٹنٹ چیز کیا ہے کہ جتنے بھی پولیٹیکل فورسز ہیں ان کو یہ حق ہوتا ہے، وہ ہمارے ایلائز ہیں لیکن اپنی ایک آزاد حیثیت اور سوچ رکھتے ہیں. تو اگر وہ اگلے الیکشن کو جو کہ 2023 میں ہونا، اگر انہوں نے کوئی پلاننگ کے لیے فرض کرے میٹنگ کی بھی ہو تو ہمیں اس میں کوئی اعتراض نہ ہے، نہ ہونا چاہیے. اگلی جو بات ہے ٹھیک ہے میں کمپلیٹ کر لوں منیزے. دوسری جو امپورٹنٹ چیز ہے جو میں کامل علی آغا صاحب کو سیکنڈ کروں گی، پنجاب صوبہ واحد تھا جو سب سے بڑا صوبہ تھا جنہوں نے گریسفلی سینٹ کے الیکشن کو جو ہے نا وہ کرایا، اور اس میں مین صحرا جاتا ہے، اس چیز کا کریڈٹ جاتا ہے. ہم نے اس وقت بھی ان کو کریڈٹ دیا، تمام لوگوں نے دیا چودھری پرویز الہی صاحب کو. اور چودھری پرویز الہی صاحب کی وزاداری کی یہ حد ہے اور ہائٹ ہے، اور ایسے ہی ہونا چاہیے کہ جن لوگوں کی وجہ سے یہ منظم طریقے سے کوئی سیلنگ اینڈ بائنگ نہیں ہوئی اور جس طرح سے جو کچھ آپ نے سینٹر میں دیکھا، تو اس میں ان کے جن لوگوں نے ان کو کوآپریٹ کیا وہ ان کو شکریہ ادا کر رہے ہیں. اور یہ اچھی بات ہے، یہ اچھی روایت ہے، تاکہ آئندہ بھی اگر اس طرح سے جس کا ڈیو رائٹ بنتا ہے جس بھی سیاسی جماعت کا وہ لے لے تو اچھا میں چودھری صاحب آپ کی جانب بھی آتی ہوں. چھوٹا سا وقفہ میں اس دیر شامل کرتی ہوں، مگر کاش کہ یہ روایت جو ہے سینٹر میں بھی ہو، پنجاب میں دیکھنے کو مل رہی ہے. مگر جو کیاسا رائیاں ہو رہی ہیں وہ اپنی جگہ ہیں. آج اس کے اوپر آرٹیکل بھی لکھے گئے ہیں، آج اس کے اوپر خبر بھی آئی ہے. پوچھیں گے چودھری منظور سے وقفے کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. سابق صدر آصف علی زرداری کی ایک اہم ملاقات ہوئی ہے پرویز الہی صاحب کے ساتھ لاہور کے اندر. اس حوالے سے کیاسا رائیوں نے جنم لیا ہے، افواہوں نے جنم لیا ہے. چودھری منظور صاحب، ایک بات یہ بھی کہی جا رہی ہے کہ وزیر اعظم عمران خان نے لندن جانا تھا مگر انہوں نے اپنی ٹرپ کینسل کی چونکہ ان کو پتا ہے کہ یہاں پہ کچھ مصروفیات ایسی ہو جائیں گی یا کچھ پرابلمز ایسی ہو جائیں گی جو ان کو فیس کرنا ہوگا. اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ صدر زرداری نے جتنے بھی لوگ پاکستان پیپلز پارٹی چھوڑ کے گئے تھے ان سے بھی ملاقاتیں کی ہیں، بات کی ہیں. راجہ پرویز اشرف کو کہا ہے کہ ان سے بھی ملاقاتیں کریں، اور اگلا الیکشن اگر وہ انڈیپینڈنٹ طور پہ لڑتے بھی ہیں تو بعد میں وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی صفوں میں آ سکتے ہیں. اچھا دیکھیے، پہلی بات یہ ہے کہ یہ اتحادی جو ہیں وہ کوئی خوش نہیں ہے اس حکومت سے. جتنے بھی اتحادی، آپ ایم کیو ایم کو دیکھ لیں، آپ کیو لیگ کے مسائل ہیں، آپ باقی جتنے بھی اتحادی ہیں، ایون اتحادیوں کو چھوڑ دیں جو خود گورنمنٹ کی صفوں کے اندر، میں نے یہ بہت کم دیکھا ہے پارلیمنٹ کے اندر کہ بیک بینچرز جو ہیں یا پارٹی کے امپورٹنٹ لوگ جو ہیں وہ پارلیمنٹ کے اندر اپنی حکومت کے خلاف اور بجٹ کے خلاف بول رہے ہیں، حکومت کے خلاف. مگر کامل علی آغا صاحب تو ایسا کمپلین نہیں کر رہے، وہ تو ایسا کچھ نہیں کر رہے. نہیں دیکھیں کیوں نہیں کمپلین کر رہے. پچھلی بجٹ میں بھی ایشو ہوا تھا، اس بجٹ میں بھی ان کے ساتھ جو معاہدہ کیا گیا، جو انہوں نے کہا کہ وہ پورا نہیں ہوا، تو سارے کمپلینٹ تو کر رہے ہیں. ایم کیو ایم سے لے کر سبھی لوگ کمپلینٹ کر رہے ہیں. صوبہ محاذ جو تھا جنوبی پنجاب کیا بنا، کیا ہوا، تو یہ ایک فیکٹ ہے. لیکن جو میں بات کر رہا تھا کہ بیک بینچز جو ہیں وہ بھی وہاں پہ بھی اختاش ہے. تو یہ کوئی معمولی غیر معمولی صورتحال ہے میرے نزدیک ایک سیاسی کارکن کے طور پر جو میں دیکھ رہا ہوں آنے والے دنوں میں. ایک بات تو یہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں یہ جو الیکشن سے پہلے جو لوگ ادھر آنا جانا ہے وہ نیچرلی پی ٹی آئی نے اپنا ٹینیور پورا کیا ہے. ان کے لوگ، میجر طاہر صادق نے کہا کہ اگر یہی صورتحال رہی تو ہم اپنے حلقوں میں نہیں جا پائیں گے. تو یہ چیز ایک ہے. تو پیپلز پارٹی کے اندر نیچرلی پیپلز پارٹی کے اندر گنجائش ہے، لوگوں کے آنے کی گنجائش ہے. تو لوگ آتے رہیں گے، جاتے رہیں گے، یہ آنا جانا لگا رہتا ہے. سارے لوگ ہماری طرح تھوڑے ہیں کہ جو اسی تنخواہ پہ کام کرتے ہیں ایک ہی پارٹی میں رہتے. وہ ایک جنرل صاحب تھے نا، وہ تقریر کر رہے تھے
تو انہوں نے کہا میں کل بھی سپاہی تھا, میں آج بھی سپاہی ہوں, میں کل بھی سپاہی رہوں گا. جو ایک بندہ اٹھیا انہوں نے کہا جی تسی نہ ترقی کر رہے ہو جی. نہیں جی, آپ جیسے سیاست دانوں کو ہم سلوٹ پیش کرتے ہیں جو وقت کے ساتھ پارٹی نہیں بدلتے, بڑے کم رہ گئے ہیں اب تو. اور کامل علی آغا صاحب بھی ان میں سے ایک ہیں, تو ان سے پوچھتے ہیں کہ آپ نے کہا کہ غیر معمولی صورتحال ہے. کامل علی آغا صاحب, کیا واقعی میں غیر معمولی صورتحال ہے؟ اتنی ناراضگی ہو گئی ہے کہ آپ سمجھتے ہیں کہ حکومت کے ساتھ چلنا مشکل لگ رہا ہے آپ کو اور آپ کی پارٹی کو؟ یہ میں نے نہیں کہا, قطعی طور پہ آپ نے کہا غیر معمولی صورتحال. یہ صورتحال جی یہ قطعی طور پہ منیزہ اس قسم کی کوئی بات نہ ہمارے ذہن میں ہے, نہ یہ بات درست ہے کہ ہماری ریزرویشن ہے, ہم باآواز بلند ان کو بیان کرتے ہیں. آج حسین الہی صاحب نے نیشنل اسمبلی میں تقریر کی ہے, انہوں نے بربلا کہا ہے کہ آئندہ الیکشن جو ہے ان حالات کے اندر اگر لوگوں کو پذیرائی نہ ملی اور لوگوں کو فیسیلیٹیٹ نہ کیا گیا اور ان کی تکالیف جو ہے وہ دور نہ کی گئیں تو کوئی صورت نہیں ہے. انہوں نے بہت سارے بجٹ کے نہیں وہ ہم نے دکھایا, مگر یہ بتائیے کہ آنے والے الیکشن کے اندر کیا پاکستان پیپلز پارٹی ANP اور PMLQ کا اتحاد ہو سکتا ہے؟ یہ بھی تو باتیں کہی جا رہی ہیں نا. دیکھیں ہم کمیٹیڈ ہیں 2023 تک PTI کے ساتھ, اور اس دوران ہماری کسی سازش کا حصہ بننا یا اس حکومت کو ڈسیبل کرنا یا اس کے مینڈیٹ کو خراب کرنا, یہ ہمارے مینڈیٹ میں شامل نہیں ہے, اور نہ ہی الحمدللہ ہماری کوئی روایت ہے. چودھری برادران کیا ہوگا جی 2023 میں اتحاد ہو سکتا ہے؟ ان کی روایت ملنساری ہے, ان کی روایت مشاورت ہے, وہ تو ہر دیوار کے ساتھ بھی مشورہ کرتے ہیں, اور پولیٹیکل لیڈر جتنے بھی ہیں ان کے ساتھ ان کے روابط جو ہے اسی طرح ہے جس طرح زرداری صاحب کے ساتھ ہے. کس جگہ پہ اگر ان کی ضرورت پڑی ہے اس حکومت کو کسی جگہ پہ ان کو معاونت حاصل ہو تو انہوں نے ان کو معاونت فراہم نہیں کی. یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ سینٹٹی ہے ہماری پالیٹکس کی. اچھا, مگر آپ نے جواب نہیں دیا کہ 2023 میں آپ کا اتحاد ہو سکتا ہے کہ نہیں, آئندہ اتحاد ہو سکتا ہے کہ نہیں؟ وقت کی قلت ہے جی, پروگرام کا وقت وہی عرض کر رہا ہوں. جی میں وہی عرض کر رہا ہوں نا کہ دیکھیں یہ تو اگلی باتیں اگلی سیاست کا حصہ ہوگی, کس کے ساتھ کون چلے گا کس کے ساتھ کون نہیں چلے گا. یہ نئے الیکشن کی جب بات آئے گی اس وقت اتحاد بھی طے ہوتے ہیں, صفیں بھی درست ہوتی ہیں, اس وقت جو قوم کے مفاد میں ہوگا ہم فیصلہ کریں گے. بہت بہت شکریہ کامل علی آغا صاحب, مسرت چیمہ صاحبہ, چودھری منظور صاحب. تو ناظرین, فی الحال پاکستان مسلم لیگ کاف کہہ رہی ہے کہ آل از ویل حکومت کے ساتھ, اور پاکستان پیپلز پارٹی کے چودھری منظور کہتے ہیں کہ اگر پنجاب حکومت میں تبدیلی آ سکتی ہے تو وہ صرف نون لیگ لا سکتی ہے اور وہ ان کا حق ہے. منیزہ جہانگیر کو اجازت دیجیے, خدا حافظ.